عزیز پاکستانیوں اور راولپنڈی کے غیور شہریوں، حکومتی ادارے کرونا وائرس کے خلاف ریاستی احکامات کے تحت آپ کی حفاظت پر مامور ہیں۔ کرونا کی یہ تیسری لہر زیادہ خطرناک اور مہلک ضرور ہے، مگر اللہ تعالیٰ کی مدد اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری قوم نے ہمیشہ ہر چیلنج کا مقابلہ کیا ہے۔ ہمت اور ڈسپلن سے ہم کرونا کی وبا کو شکست دے کر رہیں گے انشاءاللہ۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز کریں، بحالت مجبوری گھر سے نکلتے وقت ماسک ضرور پہنیں اور سماجی فاصلے کا خاص خیال رکھیں۔ اپنے بزرگوں اور بچوں کو خاص طور پر اس وائرس سے بچائیں۔ تمام مارکیٹیں ضلعی انتظامیہ کے دیے گئے وقت کے مطابق بند کر دیں، اور ایمرجنسی کی صورت میں 1122 یا ضلعی انتظامیہ کی ہیلپ لائن پر رابطہ کریں۔ اپنے عزیز و اقارب اور پیاروں کی صحت اور حفاظت کے لیے ریاستی احکامات پر سختی سے عمل کریں اور اداروں سے تعاون کو یقینی بنائیں۔ ہم سب پر فرض ہے کہ اپنا اور اپنے ہم وطنوں کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔